बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन काम, इमरान खान साहब ने कहा था कि 30 मई को मेरा सुप्रीम कोर्ट के अंदर मैच है और आज वाकई इमरान खान साहब ने कादी फ़ायद ईसा साहब के साथ मैच डाल लिया था। इमरान खान साहब ने बड़ा धमाका किया है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, आज खुलकर बोले हैं और फिर कादी फ़ायद ईसा साहब को अचानक और फ़ौरन जो है वो समाअत मुलतवी करवा करके जो है वो मामले को ठंडा कह लें कि करना पड़ा। और उसके बाद नाज़रीन इमरान खान साहब की कुछ एक्सक्लूसिव जो झलकियाँ हैं वहाँ अदालत के अंदर से, जो आज की उनका मंजरनामा था वो भी आपके सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ नाज़रीन आर्मी चीफ साहब खुलकर बोले हैं तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ और बराह रास्त कह लें कि उन्होंने तहरीक इंसाफ के जो डिजिटल दहशत गर्द हैं और ख़ासकर 9 मई उनके साथ बराह रास्त उन्होंने आज जंग का ऐलान किया। लेकिन सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट की तरफ चलते हैं, सुप्रीम कोर्ट से आपको अपडेट करते हैं। और वहाँ पे आज जस्टिस अतर मनील्ला साहब ने भी बड़ा धमाका किया। जस्टिस अतर मनील्ला साहब का भी आज बड़ा अहम जो है वो रोल रहा। आज कह लें कि उन्होंने भी मैदान मारा, मेला लूटा, उन्होंने भी आज जो है वो अपनी इज़्ज़त में जो है वो कह लें कि इजाफ़ा किया है। नाज़रीन सबसे पहले तो जैसे ही समाअत का आगाज़ हुआ तो जस्टिस अतर मनील्ला ने कहा कि जो समाअत है ये हमें बराह रास्त दिखानी चाहिए। तो उसके बाद जो है वो कादी फ़ायद ईसा साहब बोले, उन्होंने कहा नहीं, ये इस केस की गुज़श्ता समाअत बराह रास्त नहीं दिखाई गई, ये अवामी मुफाद आमा का केस नहीं है। तो इसके ऊपर फड्डा पड़ गया और खैबर पख्तूनख्वा की एक दरख्वास्त भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर आई हुई थी, जिसमें कहा गया था कि इमरान खान साहब की जो समाअत है वो लाइव दिखाई जाए। फिर थोड़ी देर तक जजेस जो है वो मशवरा करने के बाद वापस आए तो 4-1 से जो है वो फ़ैसला आया कि जनाब समाअत जो है वो लाइव नहीं दिखाई जाएगी। और उसके बाद नाज़रीन जब समाअत का आगाज़ हुआ तो उसके बाद फिर जो मुआजरा हुआ वो भी आपके सामने रख देते हैं कि जैसे कादी फ़ायद ईसा साहब ने कहा कि जनाब ये मफाद आमा का केस नहीं है, इसलिए इसको जो है वो बराह रास्त नहीं दिखा सकते। तो नाज़रीन अब इसमें जो है वो चीज़ें सुनिएगा कि जस्टिस अतर मनील्ला ने फिर एक और धमाका किया। उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस ने जब इस्तफ़सार किया, उन्होंने कहा कि नैब तरमीम से मुजरमों को फ़ायदा पहुँचाया गया। तो जो वकील हैं उन्होंने मखदूम अली ख़ान, उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं है, ये बल्कि नैब तरमीम से जराइम की नोयत को वाज़े किया गया। तो नाज़रीन इसके बाद फिर जस्टिस अतर मनील्ला फिर बोले और उन्होंने कहा क्या नैब सेक्शन 9A-5 में तब्दील करके नवाज़ शरीफ की सज़ा ख़त्म नहीं की गई। नवाज़ शरीफ का केस असासों का था जिसमें बार सबूत वाली शिक तब्दील की गई। नाज़रीन इसमें फिर यानी कि जस्टिस अतर मनील्ला ने कहा कि वाकई इसमें जो है वो रिलीफ़ दिया गया है लोगों को, नवाज़ शरीफ साहब का उन्होंने नाम भी लिया। और उसके बाद नाज़रीन अगर इमरान खान साहब का डेफिनेटली आप सुनने के लिए बेताब होंगे इमरान खान साहब आज किस कंडीशन में थे। आज जो है वो पिछली समाअत से भी ज़्यादा हशाश बशाश और खुश जो है वो नज़र आ रहे थे। टांग के ऊपर टांग रख के बैठे हुए थे, ब्लू कलर की उन्होंने जो है वो टी-शर्ट पहनी हुई थी, साथ जीन्स जो है वो उन्होंने पहनी हुई थी। तो नाज़रीन उसके बाद जो है वो अब मैं आपके सामने वो जो मुकालमा हुआ उनका कादी फ़ायद ईसा साहब के साथ वो आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन आज उन्होंने जब लाइटिंग शाइटिंग का भी आज ज़रा अच्छे से जो है वो एहतमाम था इमरान खान साहब की, जो यानी कि उनको जो लाइव लिया हुआ था वो आज उसकी स्ट्रीमिंग वगैरह जो है वो बड़ी क्लियर थी। उसके बाद नाज़रीन इमरान खान साहब जो हैं, अब मैं पूरा मंजरनामा जो है वो आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन इमरान खान साहब जो हैं वो गौर से तमाम समाअत को सुनते रहे और बाकायदा जो नोट्स हैं वो लेते रहे और अपनी तैयारी करते रहे। नज़र की ऐनक जो उन्होंने आपको पता है लगाई होती है वो लगा कर जो है वो अपने नोट्स देखते थे, फिर उतार देते थे। और फिर सारी समाअत के दौरान जब इमरान खान को लगा कि समाअत मुलतवी होने की तरफ जा रही है तो उन्होंने मौके का फ़ायदा उठाकर जो है वो उन्होंने कादी फ़ायद ईसा साहब से अपना मुकालमा शुरू कर दिया। तो उन्होंने इमरान खान को उसके बाद जो है वो जब उनको मौका दिया गया इमरान खान साहब को बात करने का, तो उनको सिर्फ 5 मिनट का वक्त दिया गया जिसमें इमरान खान साहब ने तमाम चीज़ें जो हैं वो उधेड़ करके रख दी। और कादी फ़ायद ईसा साहब को किस तरह ढेर किया और एक बड़ा अहम नुक्ता इमरान खान साहब ने जो है वो बयान किया, जिसमें कादी फ़ायद ईसा साहब अगर उस एक नुक्ते को ही ले लें तो मेरा ख्याल है, या उस एक नुक्ते के ऊपर अगर कादी फ़ायद ईसा साहब एक्शन नहीं लेते तो फिर भी मारे जाते हैं। नाज़रीन उसके बाद जो है वो उन्होंने कहा कि
کا جو تمام چیزیں انہوں نے رکھا. انہوں نے کہا کہ سب سے اہم بات انہوں نے کہا کہ میری جماعت گزشتہ 1 سال سے ٹارگٹ ہو رہی ہے, اس پر ایکشن لیں. بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر ہماری درخواست ہے اس کو بھی سنیں. 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن تشکیل دینے کا کیس ہے, اس کو بھی نہیں سنا جا رہا, وہ بھی سماعت کے لیے مقرر کر دیں. ایک اور اہم کیس جس میں تاریخی ڈاکہ ڈالا گیا وہ 8 فروری ہے. مہربانی فرما کر ان مقدمات کو سماعت کے لیے جلد مقرر کریں. اب یہ میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ایک جتنی یہ باتیں کی ہیں عمران خان صاحب نے, یہ 3-4 کیسز لگانے کی بات کی, یہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب کے اوپر کہہ لیں کہ بڑا نوکیلا ایک وار تھا. آپ کو پتہ ہے کہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب کو ان ساری وارداتوں کا آلریڈی بھی پتہ, لیکن عمران خان صاحب نے ان کو یاد دہانی بھی کروائی تاکہ قاضی صاحب کو پتہ ہو کہ میرے سامنے یہ کسی نے ان چیزوں کا بھی ذکر کیا ہے. اس کے بعد ناظرین کرام پھر انہوں نے عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے وکلا سے نہیں ملنے دیا جا رہا. ایک کرنل صاحب ہیں, جب انہوں نے کہا نا ایک کرنل صاحب ہیں, یہی وہ ایک نقطہ ہے. انہوں نے کہا ایک کرنل صاحب ہیں اور یہاں 1 ونڈو آپریشن ہے, وہ مجھے ملاقات کی اجازت نہیں دیتے, تیاری کرنی ہوتی ہے, مواد بھی نہیں اور یہاں لائبریری بھی نہیں. اب یہاں پہ انہوں نے ذکر کر دیا. آپ کو پتہ ہے کہ قاضی صاحب نے کہا تھا کہ میرے دور میں تو کوئی مداخلت نہیں ہو رہی, تو عمران خان صاحب بہت بڑی بات قاضی صاحب کے سامنے کر گئے کہ جناب وہ ایک کرنل ہیں جو یہ تمام چیزیں آپریٹ کر رہے ہیں اور مجھے میرے وکلا سے نہیں ملنے دیتے, یعنی کہ مداخلت ہو رہی ہے وہاں سے. یہ قاضی صاحب کے سامنے عمران خان نے آج یہ بہت بڑا نقطہ اٹھایا ہے, اور اب بھی قاضی صاحب اگر آنکھیں بند کرتے ہیں تو پھر صاف ظاہر ہے پھر جو پہلے ان کے اوپر اعتراضات اٹھتے ہیں وہ دوبارہ سے مزید جو ہے وہ سختی سے اٹھیں گے. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مواد بھی نہیں ہے, یہاں لائبریری بھی نہیں ہے, میں قید تنہائی میں ہوں, بنیادی حقوق کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں. اس پر چیف جسٹس جو ہے وہ فوراً بولے کہ یہ کیس نیب کا ہے اور یہ باقی معاملات بعد میں دیکھیں گے. اور چیف جسٹس نے پوچھا کہ دلائل کون دے گا, تو خواجہ حارث پر انحصار کریں گے. عمران خان نے کہا جی میں خود دلائل دوں گا اور 30 منٹ میں ختم کروں گا. اور عمران خان نے کہا کہ اب آپ اندازہ لگائیں کہ انہوں نے عمران خان صاحب نے صرف 5 منٹ بولے اور کتنی چیزیں جو ہیں وہ قاضی صاحب کے سامنے رکھی اور یہ انہوں نے مکالمہ کیا. اور اس میں آپ اندازہ لگا لیں کہ عمران خان صاحب بہت بڑا آج جو ہے وہ ایک کہہ لیں کہ نیب ترامیم کیس کے اندر اپنی وہ اہم باتیں جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ باہر رہ کر کے نہیں قاضی صاحب تک پہنچا سکے یا قاضی صاحب تک نہیں لے کر کے گئے, وہ عمران خان صاحب نے آج براہ راست جو ہے وہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب سے جو ہے وہ کر لی ہیں. اب آتے ہیں ناظرین کرام جو آرمی چیف صاحب والا معاملہ ہے. آرمی چیف نے جو براہ راست جنگ والا جو چھیڑی ہے, اس میں آج پھر جو کانفرنس کمانڈرز کا آج ایک بڑی اہم بیٹھک ہوئی, تمام کمانڈرز اس میں تھے. تو اس میں خاص کر جو 9 مئی والا واقعہ ہے یا تحریک انصاف کے حوالے سے یا سوشل میڈیا کو لے کر کے بڑی اہم باتیں جو ہیں وہ کی گئی. اس میں ناظرین کرام جو 9 مئی اور تحریک انصاف کے حوالے سے ہیں وہ باتیں میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. وہ یہ تھی ناظرین کرام, جو ISPR کا اعلامیہ آیا ہے اس کے مطابق فورم نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ 9 مئی کے منصوبہ سازوں, مجرموں اور 9 مئی کے منصوبہ سازوں, مجرموں کی حوصلہ افزائی کرنے والوں اور سہولت کاروں کو بھی انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کیا جائے گا. یعنی کہ جو ان کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں یا ان کی سہولت کاری کرتے ہیں یا ان کو سپورٹ کرتے ہیں. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ریاستی اداروں بالخصوص افواج پاکستان کے خلاف ڈیجیٹل دہشت گردی کا سلسلہ جاری ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ کو پتہ ہے کہ اس سے پہلے بھی ورڈ یوز ہو چکے ہیں. اب یہ ڈیجیٹل دہشت گردی بھی آپ کو پتہ ہے کہ تحریک انصاف کے ساتھ جوڑی جاتی ہے, جو باہر بیٹھے کچھ لوگ پاکستان تحریک انصاف کے ہیں. انہوں نے کہا کہ ڈیجیٹل دہشت گردی کا مقصد جھوٹ اور پروپیگنڈا سے قوم میں مایوسی پیدا کرنا ہے اور اداروں بالخصوص افواج اور عوام میں خلیج ڈالنا ہے. اور پاکستانی قوم جھوٹ اور پروپیگنڈا کرنے والوں کے مذموم اور مکروہ عزائم سے پوری طرح باخبر ہے اور ان ناپاک قوتوں کے مذموم ارادوں کو مکمل طور پر یقینی شکست دی جائے گی. اور انہوں نے کہا کہ ملک میں قانون کی عملداری کو قائم کرنے اور 9 مئی کے مجرمان کے خلاف فوری اور شفاف عدالتی اور قانونی کارروائی کے بغیر ملک ایسے سازشی عناصر کے ہاتھوں ہمیشہ یرغمال بنا رہے گا. اور اس کے بعد ناظرین کرام یہ انہوں نے کچھ اہم باتیں کی. آج پھر ڈیجیٹل دہشت گردی کو ملا کر کے انہوں نے گفتگو کی اور یعنی کہ ٹارگٹ کیا گیا اور واضح پیغام دیا گیا. لیکن ساتھ ہی ساتھ ناظرین کرام آج پشاور کے اندر جو ہے وہ انسداد دہشت گردی ATC کی عدالت سے
پاکستان تحریک انصاف کے کوئی 50 کے قریب لوگوں کو آج ان کے اوپر جو مقدمات تھے عدم ثبوت کے اوپر جو ہے وہ ڈسچارج بھی کر دیا گیا. یعنی کہ یہ بھی میں نے دیکھا ہے کہ اگر آرمی چیف صاحب نے پچھلی بار کوئی سخت بیان دیا تھا یا ISPR نے، تو اس کی نتیجے میں چودھری پرویز الہی صاحب رہا ہو گئے تھے اور تحریک انصاف کے کچھ اور لوگوں کو بھی ریلیف ملا. آج ہی آرمی چیف صاحب کا بیان آیا ہے، تو آج ہی جو ہے وہ پشاور کے اندر جو ہے بہت سے لوگوں کو 9 مئی کے کیس میں ریلیف مل گیا. یہ ناظرین ہم اب تک کی ہم اپڈیٹس تھی. اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.